سے افغانی سوسانی کا خیال انجام دے رہے تھے. وطن کے مشہور معروف سوساں نصیحت محترم شاہد عالم صاحب کا بلائے ہوئے کے ہمنوا. آئیے حضرات مولانا مقصود کو رونق افروز ہونے سے پہلے ایک بار پھر میں آپ تمام مومنین کی بارگاہ میں گزارش گزار ہوں کہ آپ حضرات پر سے میں نے تشریف لے ہیں. جو حضرات رضا خانے کے آپ پر تشریف فرما ہیں وہ فرش ماتم پہ تشریف لے ہیں. آج جناب عزت مولانا علی عباس صاحب زنوی کا استقبال ان چار مصروں سے کرتا ہوں. جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہ کے چاہنے والوں کی خدمت میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں. بطور خاص سماعت کریں گے. میں شعر دیکھیے گا کہ ہر مجلس بطول کا ایسا ہو اہتمام، ہر مجلس بطول کا ایسا ہو اہتمام، پردے میں حق کے چہرے باطل نہ چھپ سکے. ہر مجلس بطول کا ایسا ہو اہتمام، پردے میں حق کے چہرے باطل نہ چھپ سکے. ارے دنیا کے گوشے گوشے میں زہرا کے نام پر اتنی ہو مجلسیں کہیں قاتل نہ چھپ سکے. اتنی ہو مجلسیں کہیں قاتل نہ چھپ سکے. دنیا کے گوشے گوشے میں زہرا کے نام پر اتنی ہو مجلسیں کہیں قاتل نہ چھپ سکے. اتنی ہو مجلسیں کہیں قاتل نہ چھپ سکے. ہر مجلس بطول کا ایسا ہو اہتمام، پردے میں حق کے چہرے باطل نہ چھپ سکے. دنیا کے گوشے گوشے میں زہرا کے نام پر اتنی ہو مجلسیں کہیں قاتل نہ چھپ سکے. کہیں قاتل نہ چھپ سکے. آئیے حضرات میں بہت ہی احترام سے گزارش کر رہا ہوں محترم علی عباس صاحب زینبی سے کہ آپ اپنے خطاب سے سامعین کو نوازیں. آپ حضرات کا استقبال بآواز بلند نعرے سے اللہ سے کریں.
नसीबदार अफराद में मेरा नाम भी हुआ कि मैंने शहजादी सलामुल्लाह अलैहा की निगाह फज़ाइल और आपके मसाइल बयान करने का इरादा किया। और जानिए कि कायनात में कोई इज़्ज़ो शरफ तब तक नहीं पा सकता है जब तक बतूल ना चाहे। दुनिया आप देखें, खुद आप शाहिद हैं इस बात के कि दुनिया भर के लोग मिल के अगर किसी को इज्जत देना चाहते हो और आज तक इज्जत न दिला पाए, इसलिए कि शहजादी ने उनकी इज्जत को छीन लिया है। और ये याद रखें, इस दर से वाबस्ता जो भी है, तो शर्त यह है कि इखलास से वाबस्ता हो। फिर दुनिया भर के लोग उसकी मुखालिफत करके उसकी इज्जत को दांव पर लगाने की कोशिश करे, उसकी इज्जत को दांव पर नहीं लगाया जा सकता। क्यों? इसलिए कि वतूल का हाथी है। मैं अपनी मारूजात को शुरू करने से पहले थोड़ा सा वक्त जाती लूंगा, आपकी इजाजत के साथ। बहरहाल क्योंकि मैदान में तो सुनना है आपको सवाल से इंशाअल्लाह मामलात में शहजादी की फज़ाइल के मूवी धीरे धीरे एक भी हो जाएंगे। मैंने चाहा कि थोड़ा सा, क्योंकि इस दर से वाबस्ता हूँ, इस दर का गुलाम हूँ, हकीक का गुलाम हूँ। मेरी रोटी रोजी, मेरी जिंदगी, मेरी सांसें सब इस तरह से वाबस्ता है। आप ये जानिए कि इस दर से हट के अगर कहीं से मुझे नमक भी मिलना चाहे तो उस नमक को भी गुजारा लेने के लिए तैयार नहीं हूं। और अगर इस दर से हट के कोई ये कहे कि इस दर की गुलामी छोड़ दो, तुम्हें अरबों खरबों में तोड़ देंगे, तो उस खरबों अरबों को ठोकर मार के इस दर की गुलामी को कबूल करूंगा। और शायद यही वजह है कि इमाम अलैहिस्सलाम से भी किसी ने पूछा था और उलमा से भी ये चीज दरियाफ्त की गई कि ये बताइए कि आप कहते हैं कि अली के शिया इनसे बड़ा कोई अमीर नहीं होता। और जो चाहता हूं इब्तिदाई वाले में बनेगा कि मैं जाती कुछ मिनट आप करूंगा कि उसकी तमीद है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का शिया दुनिया कहती है, आप खुद कहते हैं कि मैं इस दर का हूं तो फकीर, लेकिन मुझसे बड़ा कोई अमीर नहीं है। और एतराज भी किया गया कि आप कहते हैं कि अली के शिया बड़े अमीर होते हैं, लेकिन हमने इन्हें फाके में देखा, इन्हें हमने तंगदस्ती में देखा, इन्हें हमने मुफलिसी में देखा, हमने इन्हें गुर्बत में देखा, हमने इनके घर को टूटा हुआ देखा, हमने इनको बेजारी की
आलम में जिंदगी गुजारते हुए देखा कि ये कैसा अमीर है, ये कैसा अमीर है, इसलिए कि सारे आसार तो गुर्बत के हैं। और आप कहते हैं कि अली का शिया कभी गरीब नहीं होता, अमीर होता है। साली ने बड़ा बेहतरीन जवाब दिया, कहा कि ऐसा करो, हमारे दरमियान से किसी एक गली के शिया को चुन लो, किसी एक गली के शिया को चुन लो और उसे तुम कहो कि मैं तुम्हें 1 लाख देता हूँ, 10 लाख देता हूँ, 1 करोड़ देता हूँ, बस सिर्फ इतना कर दो कि अली को छोड़ दो, बस सिर्फ इतना कर दो कि अली को छोड़ दो। ये करके तुम देख लो, तुम्हारे लाख को, तुम्हारे 10 लाख को, तुम्हारे करोड़ को ठोकर मार कर उठता हुआ ये कहता मिलेगा, अली के एवज में पूरी कायनात मिल जाए हम छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अली के एवज में पूरी कायनात मिल जाए हम छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। भैया कोई गरीब करोड़ मिल जाए तो लपक के उसे हासिल कर लेगा। ये ऐसा अमीर खुददार अमीर है कि करोड़ नहीं कायनात तक को अपनी ठोकर में रखता, क्यों? इसलिए कि ये अली का गदा है। सलाम पे मोहम्मद वाले यही कहना है। छोटा सा नौकर मैं भी लिखा हूँ, अदना सा उनके नौकर का नौकर, उनके नौकर का नौकर, करोड़ों खरबों में इसको तकसीम कर दीजिए, उनके नौकर का नौकर हुआ। एक अदना सा। अब आइए थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि ये अदना सा हकीम गरीब आपके दरमियान जो मौजूद है, शायद आप जानते हैं कि मेरा नाम अब्बास है। एक नाम और है जिसे लोग जानते हैं, पुकारते हैं चांद के नाम से, जो घर वाले जानते हैं। अच्छा, शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में रहा तो यूं ज़ैनब भी लगे, जैसे वो उम्मी है, नशवी है, मशरकी है, वैसे ज़ैनब है। बीवी के यहाँ तकरीबन 5.5 साल तक मैं आपकी खिदमत में मौजूद रहा और बहुत ही कम ऐसी मुद्दत रही होगी किसी दिन शहजादी की बारगाह में आपके दरवाजे को चूमने न गया। इस 5 साल के अरसे में चाहे सिर्फ दरवाजा चूमने ही गया हो, लेकिन गया था। वहां से मैंने, क्योंकि एक मिंबर पे बैठने के लिए जरूरी है कि सामने की जाने किसे सुन रहा हो, किसे सुन रहा हो। किसी गाड़ी को उठा के नहीं बैठा दिया, मैं हूं एक अल्लाह सा गरीब फकीर इस दर का, जो कुछ मिला है इसी दर से मिला है, जो कुछ सीखा है इसी दर से सीखा है। शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के दयार में तकरीबन 5 साल में कुरान मजीद के कुछ पारों को भी हिफ्ज़ किया, तकरीबन 12 पारा हिफ्ज़ किया। बहरहाल उसमें से कुछ चीजें मौजूद हैं, कुछ चीजें नहीं मौजूद। और आते आते वहां से मेरी इख्तितामी जो मार्कशीट थी वो एमए किया है मैंने थियोलॉजी में, आपकी दीनियात में। फिक्र मसाइल मेरा खास मजमून था, जिसकी बिना पर हमारे उस्ताद अयतुल्लाह शेख साहब ने ये कहा था कि कोई ये चाहता है, और उन्होंने कोशिश भी की थी, ये वो बात है कि लड़ाई झगड़े की वजह से इस मंजिल पे आके मामला हुआ। उन्होंने कहा था 5 लोगों को चुना था और उन्होंने कहा था 10 से 20 बारिश तक मैं इन्हें पढ़ाऊंगा ताकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जैसी मुनाफा भी बन गई। तो बहरहाल ये किस्मत नहीं। वहां से आने के बाद ग्रेजुएशन और उसके बाद एक एमए मेरा वहां का है, दूसरा एमए मैंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से आर्थिक मजमून से गोल्ड मेडल के साथ, तीसरा एमए मेरा मामू हैदराबाद यूनिवर्सिटी से उर्दू से। ये 3 एमए अभी के पास फिलहाल हैं। उसके अलावा मुताल्लिक़ मज़ामीन तकरीबन 25 से 27 के करीब इसकी फहरिस्त मौजूद है, जिसमें मज़ामीन लिखे। कुछ किताबों की जानिब भी कदम बढ़ाया अपना। एक किताब थी कश्फ़ुल अस्रार की तरबियत रहमतिल अतहार शुरू के खिलाफ पूरी किताब थी, और ये किताब मुझे मरहूम दरोगा साहब मुज़फ़्फ़र हक साहब ने लाके दिया अपनी फैमिली के साथ, और कहा कि अली अब्बास ये मेरी फैमिली है, ये किताब है और आपके हवाले। ये लोग कह रहे हैं कि मैं जिस मज़हब पे था, जिस मसलक पे था वो बेहतर है, और ये फिर से अहले सुन्नत की तरफ रुजू करना चाहते हैं। क्यों? इस किताब की बिना पर। तो बहरहाल जब तक वो जिंदा रहे उस किताब का मैंने जवाब दिया, और आज तक लोग
90% मैंने वो किताब उसका जवाब दे दिया था, वो बंडल बांध तो उनके मरने के बाद ऐसे ही रखा रह गया। उसके अलावा भी और चंद किताबें हैं, दुआओं के सिलसिले में भी काम किया है। फिलहाल करबला, नजफ और ईरान वगैरह के मुक़द्दसात के सिलसिले में, अपनी तहक़ीक़ के सिलसिले में काम कर रहा हूँ। उसके अलावा एक काम और है, मैं इंशाअल्लाह अभी शुरू किया हूँ और इख्तिताम तक उम्मीद है पहुँचा सकूँ अगर हयात है। बिहारुल अनवार सिर्फ 12 जिल्द, उसके अलावा एक आध जिल्दें होंगी। 39वीं जिल्द जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की फजीलत पर है। अभी तक उलमा ने इस सिलसिले में अपना कलम नहीं उठाया। 12 के बाद एक दो जिल्दें और सामने तर्जुमे के सिलसिले, उसके बाद बंद हो गई। 39वीं जिल्द तक तर्जुमा करने का सिलसिला मैंने शुरू किया है। ये हकीकत का एक छोटा सा तारुफ था। अब आते हैं इस तारुफ के ज़ैल में कुछ बातें करनी है कि इंसान अपने खुसूसी तौर पर अपने माशरे और अपने माहौल, अपने वतन के जरिए पहचाना जाता है। किसी इंसान को अगर कामयाबी की मंजिल में या तो 3 चीजें हैं, या तो वो वतन छोड़ दे, अगर कामयाबी चाहिए तो या वतन छोड़ दे, या फिर वो वतन के दरमियान रहकर बुजुर्गों के साए में पलकर परवान चढ़े और कामयाबी को पाए। 2 चीजें। सवाल ये है, क्यों ये सवाल है और मैंने इस दिन को क्यों मुय्यन किया? क्योंकि एक मजलूमा शख्सियत की मजलिस है। अगर मजलिस का मकसद सिर्फ रोना, फजाइल सुन के चले जाना है, तो फिर मैं ऐसी मजलिस की मजलिस नहीं समझता। इनके फजाइल, इनके मसाइब को सुनकर, इनके ऊपर हुए जुल्म का एहसास करके अपने अतराफ के जालिमीन को देखना और मजलूमों को देखना, यह आपका फरीज़ा है। यह आपका फरीज़ा है। क्यों? इसलिए कि अहले बैत के मानने वाले हैं, अहले बैत के जानने वाले, अहले बैत के चाहने वाले हैं। अर्ज़ ये है, मजलिस होगी इंशाअल्लाह। मुमकिन है कि चूंकि शहजादी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मज़लूमी का तस्वीर मैं आपको बताता चलूं कि शहजादी सलामुल्लाह अलैहा की मज़लूमी ये नहीं है कि 8 लोगों ने 10 लोगों ने मिलकर शहजादी का घर जला दिया। यकीन मानिए कि शहजादी की ये मज़लूमी नहीं है, ना शहजादी ने सिर्फ इस मज़लूमी पे गिरा किया। अमीरुल मोमिनीन का जवाब सुना है। शहजादी सलामुल्लाह अलैहा ने कहा था, या जी मैंने सुना है कि लोग आपको सलाम नहीं करते। अमीरुल मोमिनीन ने सलाम किसकी शिकायत ही नहीं की। आपने फरमाया, ज़हरा कि आपने यही से सुना? ज़हरा मैं सलाम करता हूं, लोग जवाब नहीं देते। जानते मज़लूमी ये थी शहजादी अमीरुल मोमिनीन। क्यों? ये 8 लोग जो 10 लोग इस वही के दरवाजे पर आग लकड़ियां लेकर जमा हुए, इनकी जुरात कहां से पैदा हुई? ये इतने जली हुए कैसे कि अभी तक जिस दरवाजे के सामने इनकी निगाहें नहीं उठती थी, जिस दरवाजे के सामने इनकी हिम्मत नहीं होती थी कि पैगंबर की इजाजत के बगैर गुजर जाए, उस दरवाजे पर ये आग लकड़ियां लेकर आए कैसे? सवाल उठता है कि नहीं उठता है? आखिर वो वजूहात क्या थे? ये लोग आग लकड़ियां लेकर चले आए। वजूहात रात की तारीकी में जनाब ज़हरा ने खुद बताया, अमीरुल मोमिनीन ने बताया। आप बताइए कि जब अमीरुल मोमिनीन का दरवाजा जलाया जा रहा था, कितने लोग आपके साथ थे? कितने लोग आपके मुखालिफ थे? साथ में जो अफराद जो आपके साथ खाने वही में मौजूद थे, 10 या 12 लोग, या 8 लोग, जनाब सलमान, अबू ज़र, तंबर और चंद नाम ऐसे हैं कि जो अमीरुल मोमिनीन के साथ थे। और जो लोग आग लकड़ियां लेकर जमा हुए थे, उनकी भी तादाद 10-12 से ज्यादा नहीं थी। उनकी भी तादाद बहुत ज्यादा नहीं थी। अच्छा, ये खिलाफत का मसला भी हुआ है, इसमें भी तादाद बहुत ज्यादा नहीं थी। ऐसे बात होती होती कि एक साहब ने हाथ पकड़ा, मैं इनको हाकिम मानता हूं, हाकिम मानता हूं। फिर अगल बगल के लोग थे,
عباس کی کیا حیثیت ہے؟ پھر علی عباس کی کیا؟ علی کی 25 سال تک یہ مظلوم امام، 25 سال تک، 1-2 سال نہیں، 25 سال تک گوشے میں پڑ رہا۔ یا تو کہیے کہ مولا کی طرح میں بھی جیسے تیروں کے مرنے کا انتظار کر رہے تو میں بھی کروں، یا کہیے جیسے مولا نے مرنے کا انتظار کیا، ورنہ میں جو جملہ کہنے جا رہا ہوں، کیونکہ آپ آئے ہیں اہل بیت علیہ السلام کی مجالس میں، خصوصی طور پر سیدہ کی مظلومہ کی مجلس میں، علی عباس کو جن لوگوں نے علی عباس کے عدالت کو ثابت کیا ہے، یہ علم، یہ زمین، میں ان سے جواب چاہتا ہوں، وجہ بتاؤ۔ بہت سن لیا، 4 سال سے تقریباً خاموشی سے سن رہا، ایک حد ہو گئی، انتہا ہو گئی۔ تم علی عباس کو رسوا کہنا چاہتے ہو، تم اس کو رسوا کرنا چاہتے ہو جس کے نام میں علی ہے، تم اسے ڈرانا چاہتے ہو جس کے نام میں عباس ہے، ڈرا نہیں سکتے ہو مجھے، کیوں؟ اس لیے کہ میں نے پہلے کہا میں اس کا نوکر ہوں، ان 14 میں میں نوکر ہوں، میں نے اہل بیت کو تختالات مار دیا ہے، میں ہر کسی کی نوکری کو کبھی پسند نہیں کرتا ہوں، میں نے مظلومہ کی غلامی کی ہے، ایک خطا میری ہے، ایک خطا میری ہے، وہ خطا میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں، اس کے بعد سے علی عباس کی عدالت ثابت ہو گئی ہے، یہ خطا آپ بھی مان لیجیے گا۔ ایک عمل ایسا ہو رہا تھا جو سال سے، جب سے میں بچپن سے میں دیکھتا رہا، شعور کی منزل تک آیا، تو میں نے دیکھا کہ سید سیستانی صاحب قبلہ اللہ نے سلامت رکھے، انہوں نے ایک مسئلہ بیان کیا تھا توضیح المسائل میں، کہا تھا کہ دیکھو جو ہمارے اہل بیت کے شیعوں کے گھروں میں فطرہ نکلتا ہے، وہ فطرہ صرف اور صرف مفلس اور غریبوں کا حق ہے، ایسے کسی اور کو نہ دینا۔ میں نے نماز جمعہ کے خطبے سے یہ بیان کر دیا تھا، اس کے بعد سے عدالت ثابت ہو گئی۔ کوئی اور وجہ ہو تو بتا سکتے ہیں، کوئی اور وجہ۔ دوسری بات کہنے جا رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ بہت ساروں کو برا لگے، نماز جمعہ کی شرائط بنتے کیا ہے؟ مسافر اگر حاضر موجود ہے تو مسافر نماز نہ پڑھائے، اگر حاضر موجود ہے مسافر نماز جمعہ نہ پڑھائے، نماز جمعہ نہ پڑھائے۔ میں نے سنا کہ کام کر رہا ہے، افسوس ہوا کہ ابھی تک جو ٹھیک سیاست کے سکے چلائے جا رہے تھے، لیکن ہماری قوم کے چندے وصولے کے بعد ایک چھوٹا سا طالب علم اگر آپ کے دیار میں موجود ہے، وہ پیسہ خرچ کرنے کا حق آپ کو نہیں، کہیں اور باہر سے ملائے، اپنی جیب سے ملائے، اپنی جیب کا پیسہ خرچ کیجیے، قوم کا پیسہ نہ خرچ کیجیے، اور جب جیب سے خرچ کیجیے گا تو اپنے گھر پر لائیے گا، اللہ کے گھر پر لائیے گا۔ یعنی اگر کوئی خاموش ہو جائے تو اس کی بزدلی سمجھی جاتی ہے۔ علی 25 سال میں خاموش تھے تو بزدل نہیں تھے، ضرورت تھی کہ وہ خاموش رہے۔ آج تک میں خاموش رہا تو ضرورت تھی کہ میں خاموش رہا۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی ہوش مند ہوش میں آ جائے، کوئی عقل مند ہوش میں آ جائے۔ میں ایک جملہ کہا تھا، شہزادی کی منزل میں جان پڑھ رہا ہوں، ایک جملے کہا تھا کہ معاشرے میں 20% افراد ہیں، 10 نیک کار، 10 برے افراد، 80 افراد بھولے بھالے ہوتے ہیں، 80 افراد بھولے بھالے ہوتے ہیں۔ یہ 10 افراد 80 افراد کی خاموشی کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ یہ 10 برے افراد ہیں، 80 افراد کی خاموشی کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اور یہ یاد رکھے اصحاب و انصار و مہاجر خاموش تھے تو علی مظلوم ہو گیا تھا۔ تو سب سے بڑا جرم ان انصار اور مہاجر کا تھا، اگر تم خاموش نہ ہوتے تو زہرا کا دروازہ نہ چلایا جاتا، اگر تم تلواریں لے کے کھڑے ہو گئے ہوتے تو پھر علی مظلوم نہ ہوتا۔ 6 لاکھ حدیث امام بخاری کی اپنی منزل کی جانب پڑھ رہا، 6 لاکھ حدیث امام بخاری نے لکھی، بڑی محنت کے ساتھ لکھی، لکھنے کے بعد اسے پڑھا، پڑھنے کے بعد 5 لاکھ حدیث کو پڑھ کے دیکھ دیا، پھر اس 1 لاکھ حدیث کو بچی امام بخاری کے پاس، اس 1 لاکھ حدیث
ہر انسان کے اندر 4 قسم کی قوت ہوتی ہے. ایک کا نام قوت فہمیہ ہے، ایک کا نام قوت عقلیہ ہے، ایک کا نام قوت شہریہ ہے، ایک کا نام قوت غضبیہ ہے. قوت فہمیہ، قوت شہریہ، قوت عقلیہ، قوت غضبیہ ہر انسان کے اندر ہوتی ہے. چاہے وہ انسان ہو، چاہے نبی ہو، چاہے معصوم ہو، چاہے امام ہو، چاہے انسان ہو، یہ 4 قسم کی قوت ہر انسان کے اندر موجود ہے. اور اس 4 قوت کا فائدہ اور مساوی ہے. اگر یہ اطراف افراط و تفریط کا شکار ہو جائے تو انسان کو مساوی کی منزل میں پہنچا دیتا ہے. اگر یہ اعتدال کی منزل میں ہو تو انسان کو کمال کی منزل میں پہنچا دیتا ہے. جب قوت عقلیہ بنتی ہے اور اعتدال کی منزل میں آتی ہے تو انسان کے اندر حکمت پیدا ہو جائے. جب انسان کی قوت عقلیہ اعتدال کی منزل میں آتی ہے تو انسان کے اندر حکمت پیدا ہو جاتی ہے. جب انسان کی قوت شہریہ اعتدال شہریہ شہوت سے، جب انسان کی قوت شہریہ اعتدال کی منزل میں آتی ہے تو انسان کے اندر عفت و طہارت پیدا ہو جاتی ہے. جب انسان کی قوت غضبیہ اعتدال کی منزل میں آتی ہے تو انسان کے اندر شجاعت پیدا ہوتی ہے. یہ اس میں انسان کے اندر آئی جاتی ہے. اگر انسان اعتدال سے پھر جائے، افراط و تفریط کے حوالے ہو جائے تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر قوت غضبیہ افراط کے حوالے ہو گئی تو انسان کو بزدل بنا دیتی ہے. اگر قوت غضبیہ تفریط کے حوالے ہو جائے تو انسان کو درندہ بنا دیتی ہے. اب رسول کیا فرما رہے ہیں؟ من آزا فقط آزانی، جس نے فاطمہ کو وصیت دی مجھے وصیت دی. من اغضبنی من اغضبها فاغضبنی، جس نے اسے بدمراد کیا گویا کہ اس نے مجھے بدمراد کیا. اعتراض کو چند علماء کرتے ہیں. شہزادی سلام اللہ علیہ کی فکر کے سوال تھا، دربار میں پہنچنے کے سوال تھا، خطبے کے پڑھنے کے سوال تھا. چونکہ تازہ تازہ معاملہ تھا، غصے میں تھی شہزادی، اس لیے یہ چلی گئی مارے کے لیے، اس لیے یہ چلی گئی مارے کے لیے. کم سے کم فرمان کو غور کیا ہوتا کہ یہ بیوی ہے کون ہے. یہ بھی اچھا ایک اور روایت ہے جو ہمارے یہاں پائی جاتی ہے، میں جلدی جلدی اس کے ترجمے کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں. ایک روایت پائی جاتی ہے کہ جناب ختمی مرتبہ نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو راضی کیا اس نے اللہ کو راضی کیا. رسول نے یہ نہیں فرمایا جس نے اللہ کو راضی کیا اس نے فاطمہ کو راضی کیا. رسول نے یہ نہیں فرمایا بھائی اللہ کی رضا بہتوں کی ہو سکتی ہے. اللہ راضی ہے تو ہم سے راضی ہو گئے. ہم کہتے ہیں کہ بھائی اللہ کی جو رضا ہمیں غمایا ابھی ہم نے کہا اللہ کی رضا، ہمیں خوشیاں آئی تو دینا اللہ کی رضا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، لیکن نہیں، پیغمبر نے حدیث کو بدل دیا. پیغمبر نے حدیث کو الٹ کے یہ نہیں کہا کہ اللہ جس چیز میں راضی ہوتا ہے فاطمہ اس چیز میں راضی ہوتی ہے، نہیں، بلکہ کہا جس میں فاطمہ راضی ہوتی ہے اس میں اللہ راضی ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہزادی سلام اللہ علیہ بیٹا تو غصے میں نہیں گئی تھی، دربار غصے میں نہیں گئی تھی، بلکہ آپ اعتدال کی منزل میں تھی. اب اگر زہرا ناراض ہو رہی ہے تو زہرا ناراض نہیں ہو رہی ہے، اللہ ناراض ہو رہا ہے. اگر زہرا راضی ہو رہی ہے تو زہرا راضی نہیں ہو رہی ہے، اللہ راضی ہو. ایک سوال پڑھو. نبی کی زوجہ ام المؤمنین
اسلام نے چلنا سیکھا ہے، جس کا احترام ہمارے نبی کرتے تھے. آپ کی وفات کے بعد بھی آپ نے ان کو یاد رکھا، اور آپ کی وفات کی وجہ سے آپ نے عام روز میں جیسا سال رکھا. آپ کو اتنی تکلیف ہوگی، خدیجہ کا معاملہ ہے اس سے. بڑی عزت والی، بڑی شرف والی خاتون کا نام خدیجہ ہے، جس نے اپنا سب کچھ نبی کی ذات پہ لٹا دیا ہے. اب ایک سوال کا جواب دیجیے، خدیجہ افضل ہے یا زہرا افضل ہے؟ ابھی تک آپ کہہ رہے تھے بڑی باشرف ہے، لیکن جیسے ہی میں نے پوچھا خدیجہ افضل ہے یا زہرا افضل ہے، آپ نے کہا زہرا افضل ہے. ہم نے کہا یہ ماں ہے زہرا کی، ہوا کرے ماں، لیکن زہرا افضل ہے. بس جملہ سن لیجیے گا علی عباس سے. ارے جب ہم بطول کی ماں کو ان سے افضل نہیں سمجھتے، لائے اپنی مسند میں اٹھایا. شہزادی بیٹھ گئی مسند پہ، پہلو میں آپ بیٹھے. کون ہے؟ نبی کی بیٹی، جس کا احترام پیغمبر کر رہے ہیں. کہاں بیٹھایا؟ اپنی مسند پہ. اچھا نبی کی مسند کیا ہے؟ اس پہ کون بیٹھ سکتا ہے؟ کس سے پوچھے؟ چلو کسی اور سے نہیں، نبی کی کسی زوجہ سے پوچھ لیتے ہیں. جناب ام حبیبہ ام المومنین زوجہ پیغمبر گھر میں بیٹھی ہوئی، آپ کا بات ملاقات کرنے کے لیے آیا. ہو گئی ملاقات، خیر و خیریت لے لی گئی. بھائی بات ہے نا، آیا ہے گھر ملاقات کرنے کے لیے، جیسا بھی ہوا ملاقات کرنے کے لیے آیا ہے. نبی کی زوجہ تھی، اخلاق کی فریضہ بنتا تھا انہیں کہیں بٹھایا جائے، کوئی مسلک دی جائے، کوئی جگہ دی جائے. نبی کا گھر تھا، ہمارا گھر ہوتا نہیں. صوفے ادھر پڑے ہو، کرسیاں ادھر پڑی ہو، قالین ادھر لگی ہو. ایک بستر بچھا ہوا تھا، کل وہی سرمایہ تھا اسے ملے گا. ام حبیبہ بات کو دیکھ رہی ہے، باپ ام حبیبہ کو دیکھ رہی. کیسی ہے خاتون ہے، اس کی جو اخلاق کا مجسم ہے، بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہتی. اچھا انہیں حقیقہ مجبور ہے، کرے تو کیا کرے. جب دیکھا کہ بیٹی نے اجازت
اب اس آئینے میں جتنی روشنیاں تھیں وہ تمام روشنی کہاں پائی جائے گی؟ زہرا کے پاس، علی کے پاس، حسن کے پاس، حسین کے پاس. لکھ تو دیا، بڑی کاٹ چھانٹ ہوئی. 6 لاکھ حدیثوں میں 1,80,000 میں 2 ڈائریکٹ رسول اللہ سے اور 2 ادھر ادھر سے. یہ لکھا نہیں تھا، اللہ نے لکھوایا تھا. لکھوایا تھا کہ تم سے بچنا چاہتے ہو ساری حدیثیں کاٹ لو، میں تم سے ایک ایسی حدیث لکھواؤں گا جو ساری حدیثوں میں بھاری پڑ جائے گی. کیا فرمایا؟ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، یعنی جو رسول کی حیثیت وہ فاطمہ کی حیثیت، جو رسول کی عظمت وہ فاطمہ کی عظمت، جو رسول کے اختیار وہ فاطمہ کے اختیار. میں جملہ پڑھ دوں، ارے میں دربار میں فدق لینے کے لیے زہرا نہیں گئی تھی. دربار میں زہرا نہیں گئی تھی، جو ہرے رسالت گیا تھا. ٹھیک ہے، یہاں پر میں فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، میرا ٹکڑا ہے. کس نے فرمایا؟ رسول اللہ نے. اب ٹکڑے میں کیا کیا ہو سکتا ہے آپ کو معلوم ہے. ایک مقام پہ اجتماعی طور پہ بھی کہا اور الگ الگ بھی کہا. فاطمہ میری روح ہے، فاطمہ میری آنکھ ہے، فاطمہ میرا دل ہے. یہ حدیث بڑی فاطمہ میرا دل ہے. ایک مقام میں کہا فاطمہ فؤاد علی و بہجت علی، 2 طرح سے، یعنی دل کا میرے سمجھ ہے. دل کا تعلق، دل پیغمبر کا دل سمجھ لیجیے گا. فضول معرفت تو نہیں ہو سکتی، لیکن جتنا سمجھ سکتے ہیں اتنی میں آپ کی علاج ہے. پیغمبر کا دل کیا ہے؟ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے قرآن مجید، جو اللہ کے نزدیک بڑی محترم، بڑی معظم اور اس سے زیادہ ثقیل کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی. اس کا فضل اتنا ہے کہ خود اللہ نے کہا اس کا فضل اتنا ہے کہ اگر پہاڑ پہ نازل کر دیتا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، چکنا چور ہو جاتا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے قرآن کا وزن ہی اتنا ہے. پیغمبر کا دل کیا ہے سمجھے، پیغمبر کا دل کیا ہے سمجھے. پیغمبر کا دل یہ ہے کہ اس میں سورہ حمد نازل ہوا، اس میں بقرہ نازل ہوا، اس میں آل عمران نازل ہوا، اس میں نساء نازل ہوا. یا یوں کہہ سکتا ہوں الف سے لے کے یہ تک جتنے سورے ہیں اس دل پہ نازل ہوا. اس دل پہ، جس کے دل پہ قرآن نازل ہو اسے محمد کہتے ہیں، اور جو محمد کا دل بن جائے اسے
बात आती हो, बस बात तो सही है, इतनी सारी शहादत है किसी एक शहादत में, लेकिन आप ये जानिए इन 13 को छोड़कर सारे मिल भी जाए, ये दर्द नहीं कर पाएंगे कि बीवी तो गैरत हुई है। ये मामूली जुमला नहीं, मेरे कुरान का जुमला रहा है, ये दर्द नहीं कर सकते। मिसाल बता, मिसाल क्या है? सूरह कद्र पढ़ी आपने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया। तुम क्या जानो कि लैलतुल क़द्र क्या है? तुम क्या जानो लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्र कितनी रात है? शब क़द्र लैल नहीं रात। शब क़द्र कितनी रात मनाते हैं? तीन मनाते हैं, लेकिन कुरान ने एक रात का जिक्र किया है। लैलतुल क़द्र, लैल हदीस जुबान में वाहिद के लैल का वाहिद के इस्तेमाल होता है, लैली से रवायत है तीन, लेकिन कुरान ने कहा लैलतुल क़द्र, बहुत बड़ा एक फंसा हुआ सुलझा हुआ, आप कह सकते हैं कि इतना उलझा हुआ मामला जो आज तक सवाल किया जा रहा है कि क्यों तीन तारीखों में मनाए जाते हैं, एक कोई तारीख क्यों नहीं मुय्यन कर लेते? मेरा सवाल है, उम्मत मुस्लिमा से कुरान ने कहा शब क़द्र एक रात है, तुम 3 रातें क्यों मनाते हो? हमारे यहाँ तो 3 है, उनके यहाँ तो 4 है। ये लैलतुल क़द्र एक रात का तस्करा है, एक रात है। चलो पूछते हो उलमा से, बताओ ये जो 4 रातें 3 रातें मनाते हो, मिल के क्या हो जाओ और एक रात मुय्यन कर लो, चाहे 19 को कर लो, चाहे 21 को कर लो, चाहे 23 को कर लो, चाहे 27 को कर लो, तो नहीं कर सकिएगा। क्यों? इसलिए रसूलुल्लाह ने नहीं बताया। जब पूछा गया कहीं 19 को मना लूं लैलतुल क़द्र का मना लो, कहीं 21 को कर लूं का कर लो, कहीं 23 को कर लूं का कर लो, उनके 27 को पहुंचा 27 को कर लूं का कर लो। लेकिन रसूलुल्लाह का दौर था, पूछ लेते कौन सी शब क़द्र है, तो नहीं बताया। चलो कोई बात नहीं, रसूल चले गए, उनके बाद 12 ऐसे आए जिन्होंने कहा, उनका कौल जो रसूल कहते थे मैं कहता हूं, नहीं पूछ पाए तो इनसे पूछ लो। इमाम से पूछा गया, किसी ने पढ़ के पूछा, और ये बहुत ज्यादा हमारी बेइज्जती होती रहती है, कहते हैं कि एक शब क़द्र ये लोग मुय्यन नहीं कर पाते, आज मुय्यन कर लीजिए, आप बता दीजिए कि शब क़द्र क्या है। इमाम ने फसीह से कहा, जो खुदा ने नहीं बताया वो मैं कैसे बता दूं? जो खुदा ने नहीं बताया वो मैं कैसे बता दूं? हमारा क्या नहीं बताया? तुमने कुरान नहीं पढ़ा? उसने कहा इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया। उसके बाद खुद कहा वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम जान ही नहीं सकते कि लैलतुल क़द्र है क्या। जब खुदा ने लैलतुल क़द्र नहीं बताई तो हम कैसे बताते? अब आइए आप कहीं को माने कि लैलतुल क़द्र से इमाम ज़हरा की सयाम का क्या ताल्लुक है? पैगंबर से पूछा गया, अच्छा लैलतुल क़द्र है क्या, ये तो बता दीजिए। तो आपने फरमाया मन अरिफा इब्नती फातिमा फअदरका लैलतुल क़द्र, जिसने मेरी फातिमा को पहचान लिया उसने लैलतुल क़द्र का तय कर लिया, उसने लैलतुल क़द्र का तय कर लिया, लैलतुल क़द्र का तय कर लिया, यानी लैलतुल क़द्र है ज़हरा। नहीं समझा नहीं पाया, तो फिर से इसकी तौज़ीह करूंगा। लैलतुल क़द्र है ज़हरा, लैलतुल क़द्र है 3 रातें, 19, 21, 23। अच्छा और कौन सी बेहतर होगी? कसम में इबादत करो, 19 को करोगे तुम्हारे गुनाह माफ हो जाएंगे। पढ़ाए यही आपने ना इसके शब क़द्र के फज़ाइल में, लेकिन कोई शब क़द्र में इबादत करता है उसके गुनाह माफ कर दिए जाएंगे, वैसे वैसे भी पैदा हुआ। कहीं 21 को भी कर लो, क्यों? ऐसे इन्हीं तीनों में से कोई है, लेकिन मालूम नहीं है तुम्हें। 19 को करो, अगर ये वाली होगी इसमें माफ कर दिए जाएंगे। 21 को कर लो, अगर ये वाली होगी इसमें माफ कर दिए जाएंगे। 23 को कर लो, अगर ये वाली होगी तो इसमें माफ कर दिए जाएंगे। इन्हीं तीनों में से कोई एक शब क़द्र है। अब मालूम है आपको कि 8 रबीउल सानी को शहादत फातिमा ज़हरा क्यों मनाते हैं? 13 जमात सानी को 13 जमात अव्वल को क्यों मनाते हैं? 3 जमात सानी को क्यों मनाते हैं?
مطلب یہ ہے کہ یہ شیخ نے کاٹ دیا ہے کیونکہ علی مسلم نہیں ہو سکتے. پھر علی نے تلوار کیوں نہیں اٹھائی؟ وجہ ہے اس میں مولا نے تلوار کیوں نہیں اٹھائی؟ سبب ہے اس کے. خاموش کی علی سبب ہے اس کے. تو علی کی بات کر کر پیغمبر خاموش ہے، ان کے سامنے توہین ہوتی رہی نبی خاموش ہے. چند مثالیں پیش کرتا ہوں. واقعہ عفق کا نام کسی نے سنا ہے؟ فضل آپ نے سنا ہے؟ ایک واقعہ ہے تاریخ اسلام میں عفق نام کا، الف ایک کاف، واقعہ عفق. یہ کون سا واقعہ ہے؟ یہ واقعہ پیغمبر کی ناموس سے منسوب ہے. ناموس سے منسوب ہے. پیغمبر کی ناموس پر لوگوں نے نوز باللہ خاتم بدھان پیغمبر کی بیوی کیسی جیسی بھی ہو لیکن یہ عمل انجام نہیں دے سکتی جو تاریخ نے لکھا. کیونکہ اگر وہ ایسا عمل انجام دے تو یہ پیغمبر کی عظمت کے خلاف ہے. اللہ نے حالت اجبار میں رکھا ہے یہ تم نہیں کر سکتے. جناب نوح کی بیوی کافرہ ہے، بردار نہیں ہے کیونکہ وہ نبی کی بیوی ہے. تاریخ یہ کہتی ہے کہ ایک غزوہ تھا جس میں پیغمبر اپنے لشکر کے ساتھ گئے، واپس ہو رہے تھے غزوے سے. جو لکھا گیا خود صحیح بخاری میں لکھا اور بہت ساری کتابوں میں یہ چیزیں لکھی گئی ہیں. امیر المومنین علیہ السلام نے بھی آپ کو بھی منع کیا، ہمیں بھی منع کیا ہے پیغمبر کی بیوی کو بدکاری کرے تو سمجھنا کیونکہ پیغمبر کی عظمت کے خلاف ہے. واپس غزوے سے ہو رہی تھی. اب نقل کرتی ہے جناب حضرت عائشہ، کہتی ہے کہ پیغمبر کا دستور یہ تھا کہ جب کسی جگہ پہ جاتے تھے تو اپنی ازواج میں سے کسی جس پر ہوتا تھا اپنے ساتھ لے کے چلے جاتے تھے. اس دن پیغمبر مجھے لے کے چلے گئے. واپس ہو رہے تھے، مقام پہ آرام کرنے کے لیے لشکر رکا ہوا تھا. سب فراغت کر رہے تھے، کھائے پیے فراغت کے. آپ فرماتی ہیں کہ میں بھی فارغ ہونے کے لیے لشکر سے دور ایک مقام پہ چلے گئے. طریقہ ضرور لکھا ہے، آپ بھی یہ روایت کی ہے. طریقہ یہ تھا، عہدہ چھوٹا تھا، میں بھی ہوتی تھی، اس میں میں رسول کی زوجہ اس میں موجود ہوتی تھی. چند لوگ ہوتے تھے جو بڑی عزت و احترام کے ساتھ چاروں طرف سے باتیں لگے ہوتے تھے اور کاندھوں پہ اٹھائے ہوئے یہ چلتے تھے. اچھا میں جب نکلی تو سب یہ جو کھانے والے تھے یہ لوگ اپنے کھانے پینے میں مصروف تھے تو انہوں نے مجھے جاتے ہوئے نہیں دیکھا. اچھا کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ جو پردہ ہٹا کے دیکھ لے گی موجود ہے آپ کے لیے میری زوجہ. اور پھر آپ کہتی ہیں کہ میں اتنی دوری پتلی تھی، کمزور سی تھی، لوگوں نے اٹھایا بھی انہیں احساس نہیں ہوا اس میں کوئی ہے یا نہیں ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ ادھر گئی تھی، ادھر لشکر روانہ ہو گیا اور عورت اٹھائے ہوئے چلا گیا، میں پیچھے رہ گئی. واقعہ یہ ہے، بہت مشہور واقعہ ہے. اب انہوں نے کہا روایت کی کہ جب سب چلے گئے مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا. میں روتے روتے وہی ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی اسی پہ سو گئی. پیغمبر کے ایک صحابی ان کا دستور تھا جو نیک تھے، پیغمبر نے اپنی تعریف کی ہے. ان کا دستور یہ تھا کہ ہمیشہ لشکر کے پیچھے چلتے تھے کہ اگر لشکر کا کچھ چھوٹ گیا ہو تو سمیٹتے ہوئے آگے تھے. اب وہ وہاں سے گزرے تو دیکھا کہ کوئی ہے جو لیٹی ہوئی ہے. ان کو لگا کہ مر گئی. تھوڑے دیر سے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. اس انا للہ کی آواز نبی کی زوجہ نے سنا. اٹھی. اب جو اٹھی آنا سامنا ہو آپ سے یہاں بہت سے واقعات ہیں. انہوں نے اپنا گھوڑا یا ان کی دونوں چیزیں رکھی ہوئی بٹھایا اور احترام کے ساتھ کہا کہ آپ بیٹھ جائیے. آپ بیٹھیے. آگے آگے میں ہاتھ پکڑے ہوئے مدینے میں داخل ہوئے. اب خود روایت کرتی ہے کہ جب میں داخل ہوئی تو دو بہن کا آگے آگے فضل یا فضل نبی کا صحابی گھوڑے یا اونٹ پر نبی کی زوجہ. لوگوں نے دیکھا کہ نبی کی زوجہ اور یہ اچھا چونکہ جب یہ لوگ پہنچے تو تلاش جاری کہاں گئی. جب آڈر اتارا گیا موجود ہی نہیں ہے کہاں تلاش جاری. جب انہیں فضل کے ساتھ ان کو آتے دیکھا لوگوں نے کچھ کہا
पैगंबर के सामने खिताब करके कहा था। नबी से पूछा कि हुमैरा कौन है आपके पास? नबी ने कहा उम्मुल मोमिनीन है। चाहते हैं हसरत लोगों की मौला मुतकिया खामोश क्यों रहे? समझे आप? लेके पहुंचे, अब पूरे मदीने में बात पूछने लगी। ये कौन-सी है? पैगंबर ज़ईफ है, ये खूबसूरत है, और फला फला बातें हो गई, और फजल रंग के सिलसिले में बुराइयां बयान शुरू हो गई। ये बात पैगंबर के कानों तक पहुंची, नबी की सौजा है, नबी के कानों तक पहुंची। एक दिन बैठे हुए थे, शख्स दाखिल हुआ जिसका नाम बाज़ ने अनस लिखा है, और देखा पैगंबर के पहलू में बैठी हुई थी। उस वक्त जब आयत नाज़िल नहीं हुई थी तो देखी तभी वो बगैर इजाजत के घर में दाखिल हो जाते थे। इसीलिए कुरान में रिवायत है कि अल्लाह के नबी के घर बगैर इजाजत के दाखिल ना हुआ करो। ये डायरेक्ट घुस गए। घुसने के बाद जैसे ही किताब पढ़ी तो आवाज दी, ये हुमैरा कौन है? ये खूबसूरत खातून कौन है? आपने बताया तो रसूल ने बताया। जुमला ऐसा लिखा है लेकिन मजबूरी है अदा करना, होना पड़ता था। दस्तूर अरब ये था और बहुत ही बुरा दस्तूर था। इस्लाम के आने से पहले दस्तूर अरब ये था कि लोग अपनी ख्वाहिशात के लिए अज़वाज का तबादला कर लेते थे। अपनी ख्वाहिशात के लिए अज़वाज का तबादला कर लेते थे, कनीज़ों का तबादला कर लेते थे। हिम्मत और जसारत देखिए, मैं अपनी किताब की बात नहीं कर रहा। वाक़ई एक से सही बुखारी में लिखा हुआ है और ये बर्जस्ता जुमला लिखा गया। उसी का हुमैरा कौन है? उम्मुल मोमिनीन। आवाज देता है कि ए मोहम्मद, मैं आपको इसका बदल दे दूं। पैगंबर का चेहरा फक्सा हो गया, हैरत के आलम में पैगंबर, गुस्से की कैफियत में आप थे। अभी भी बिल्कुल नहीं। पैगंबर अगर चाहते तो किसी सहाबी से कहते कि तलवार निकालो, उसकी गर्दन मार दो, लेकिन इस्लाम अभी घुटनियों चल रहा था। पैगंबर अपने गज़ब की बिना पर इस्लाम को खतरे में नहीं डाल सकते थे। इस्लाम को खतरे में नहीं डाल सकते थे। अब अगर उम्मत मुस्लिमा से पूछा जाए, बताओ हमारा नबी जो गैरदार नबी है, खामोश क्यों रहा? जवाब यही आएगा, क्या पैगंबर से ज्यादा शिजा कोई हो सकता है? पैगंबर से ज्यादा कुव्वत वाला कोई हो सकता है? नहीं हो सकता। लेकिन पैगंबर खामोश है, आपकी गैरत खामोश है। क्यों? इसलिए कि जिस दीन के लिए मैं आया हूं, अभी वो घुटनियों में चलना सीख नहीं पाया। अगर मैं इसके खिलाफ हो गया तो ऐसा ना हो कि दीन खतरे में पड़ जाए। खामोश है। अब उम्मत मुस्लिमा से इसका जवाब चाहिए। ये बताओ पैगंबर क्यों खामोश है? जवाब आएगा दीन के लिए। जो पैगंबर के लिए जवाब है वही अली के लिए जवाब है। अली बुज़दिल नहीं थे, हाथ में तलवार थी, चाहते तो तलवार निकालते, गर्दनें उड़ा देते, लेकिन दीन खतरे में पड़ जाता। दीन खतरे में पड़ जाता। बहुत सारे मारूज़ात थे, उन तमाम मारूज़ात को छोड़ते हुए क्योंकि वक्त तकरीबन 1 घंटा हो चुका है। और अज़ीज़ों, जनाब ज़हरा सलाम अलैहा, जिसकी ज़ात बाबरकत, जिसकी मिसाल कायनात में नहीं मिल सकी, उसे तो जुले और उसके बाद अपने मसाइल। आप जाने की बीवी कैसी अजीम खातून का नाम है। शहजादी सलामुल्लाह अलैहा बैतुल शरफ में मौजूद है। आपके सुने हुए वाक़यात मज़ामीन के दरमियान से ही मैं अपने मतलब को निकालने की कोशिश करता हूँ ताकि करीब से करीब तक आपके अज़हान आ गया हो। सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बैतुल शरफ में मौजूद है। अमीरुल मोमिनीन दाखिल हुए, सलाम किया, जवाब सलाम आया। उसके बाद जनाब अमीरुल मोमिनीन ने कहा, मेरी ज़हरा, आज दिल चाहता है कि आपसे कुछ बातें करूं, बताइए क्या कहना चाहते हैं? ज़हरा, मेरा दिल ये चाहता है मैं आपको कुछ बताऊं। सरदार बताइए। ज़हरा, दिल ये चाहता है कि जो कुछ अभी तक हो चुका है वो मैं आपको बयान करूं।
اس کو رکھا ہے آپ نے. جناب امیر المومنین کہتے ہیں کہ ابھی تک جب سے دنیا تخلیق میں آئی ہے جو کچھ ہو چکا ہے میں آپ کو بتاؤں. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ جناب امیر المومنین نے جملہ کہ جو کچھ ہو چکا ہے تھوڑا سا وضاحت کرتا ہوں. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں بتاؤں آسمان کو کس نے بنایا کیسے بنایا. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں بتاؤں سورج کو کس نے بنایا کیسے بنایا. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے یہ زمین کیسے بنی کس طرح بنی کس نے بنائی میں بتاؤں. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں بتاؤں آدم کو کس نے بنایا. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں بتاؤں سورج کی روشنی کس نے دی. ایسا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں بتاؤں کہ یہ آپ کے مہتاب میں چاندنی کس نے پہنچائی. علی بتائیے تاریخ نے لکھا چند منٹ میں امیر المومنین نے جو کچھ ہوا تھا بتا دیا. جو کچھ ہوا تھا بتا دیا. جیسے ہی امیر المومنین نے بتایا لوح ایسے بنا قلم ایسے بنا آفتاب ایسے بنا مہتاب ایسے بنا سورج ایسے بنا آسمان ایسے بنا زمین ایسے بنی اجزاء کی تخلیق ایسے ہوئی. جیسے ہی امیر المومنین نے اچھا اس کو بیان کرنے میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ صرف اور صرف زیادہ نہیں پیغمبر کی 63 سالہ زندگی بیان کر دیجیے کتنا وقت لے گیا. کتابوں پہ کتابیں بھری پڑی ہوئی آج تک کوئی بیان نہیں کر پایا. اور امیر المومنین کیا کہہ رہے ہیں جب سے ہوا یہ سب میں سب آپ کو بتاؤں چند منٹ میں بتا دیا ہو گئی بات. کمال کی بات یہ ہے کہ بطول نے کیا کہا اے علی میں تصدیق کرتی ہوں. اے علی میں تصدیق کرتی ہوں. کیا مطلب یعنی جب آسمان بن رہا تھا زہرا دیکھ رہی تھی. جب سورج بن رہا تھا زہرا دیکھ رہی تھی. جب مہتاب بن رہا تھا زہرا دیکھ رہی تھی. جب آدم ابو کے درمیان تھے زہرا دیکھ رہی تھی. بھائی جو دیکھے گا وہی کو تصدیق کرے گا. زہرا نے کہا علی میں تصدیق کرتی ہوں کہ ہاں ایسا ہوا. کہہ چکے امیر المومنین جانے لگے. علی ذرا کہہ دو تو صحیح بی بی کیا بات ہے. علی میرا بھی دل کرتا ہے کہ کچھ باتیں کروں. زہرا بتاؤ کیا بات کرنا چاہتی ہو. یعنی دل چاہتا ہے کہ آپ کو بتاؤں کہ آج کے بعد سے دنیا میں کیا ہونے والا ہے. کیا ہونے والا ہے یہ بھی بتائیے. ابھی میں نے بتایا میرے بعد یہ ہوگا میرے بعد وہ ہوگا میرے بعد وہ ہوگا خطیب ہوگا ممبر ہوگا خطابت کر رہا ہوگا سامعین ہوں گے حضرت کا مجمع ہوگا. یہ سارا سورۃ فاطمہ میں لکھا ہوا ہے. روایت یہ کہتی کہ جو کچھ کائنات میں ہونا ہے بیوی نے سب کچھ صحیفہ فاطمہ میں لکھ دیا. بس اسے پڑھنے کے لیے نگاہ امامت چاہیے. علی میرا دل چاہتا جو ہونے والا ہے وہ بتاؤں آپ کو. بیوی بتائیے علی یہ ہوگا علی یہ ہوگا علی یہ ہوگا علی یہ ہوگا علی یہ ہوگا. کہہ چکی بیوی. امیر المومنین نے کہا ہے زہرا میں تصدیق کرتا ہوں. میں تصدیق کرتا ہوں. کیا مطلب یعنی جو علی کو زہرا بتا رہی ہے اسے علی اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ بات یہی ختم نہیں ہوئی. بات یہی ختم نہیں ہوئی. پھر امیر المومنین اٹھنا چاہتے تھے. علی ذرا ٹھہرو تو صحیح کچھ اور باتیں کرنا چاہتا ہوں. آخری ٹکڑا ہے کچھ اور باتیں کرنا چاہتا ہوں. بیوی بتائیے. علی دل چاہتا ہے وہ بھی بتاؤں جو نہیں ہونے والا ہے. وہ بھی بتاؤں جو نہیں ہونے والا ہے. بات بڑی سادہ سی ہے لیکن آپ خود سوچے کہ جو نہیں ہونا ہے اسے کیسے بیوی نے بتا دیا. نہیں ذرا ایک مثال دوں گا تاکہ آپ کا ذہن اس کے قریب ہو جائے. روایت کہتی ہے سنا ہوگا آپ نے جناب موسیٰ کا دور ہے. ایک لکڑہارا ہے جو جنگل میں لکڑیاں جمع کرتا تھا. لکڑیاں جمع کر رہا تھا. جمع کرتے کرتے اس نے ایک سانپ اٹھایا اور لکڑی کو مار کے لے کے چلا آیا. وہی ہو گیا جناب موسیٰ کے اوپر. اے موسیٰ جاؤ فلاں لکڑہارے سے مل لو اپنی لکڑیاں کھولنے والا ہے. جناب موسیٰ پہنچے لکڑہارے
रसूल है, क्या भाई वो लकड़ी जानते थे चुनने के लिए, आज इसको चुनना है? और यार अल्लाह के नबी, मैंने तो लकड़ी की रोक इसको रख लिया था, जानते हुए किस लिए आया था? किस लिए? ये आया था तुम्हें डसने के लिए, इस सांप के जरिए तुम्हारी मौत थी, फिर मारा क्यों नहीं? तो वो चलते चलते तुमने सफा निकाल दिया था, उसकी वजह से बच गए। बीवी क्या फरमा रही है? ऐ अली तुम्हें वो बताऊं जो नहीं होने वाला है, यानी कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो होनी थी लेकिन अगर किसी वजह से नहीं होनी है तो बतूल ने वो भी बता दिया। सलाम है मोहम्मद वाले को। ऐसी बीवी, मासूमा बीवी, ताहिरा बीवी, मुतहरा बीवी, जिसका एहतराम पैगंबर करते थे, जिसके लिए पैगंबर अपनी मसनद को छोड़ दिया करते थे। ऐसी बीवी जिसके लिए पैगंबर ने फरमाया मेरा टुकड़ा है, इसे तकलीफ ना पहुंचाना। लेकिन तारीख में अजब चीजें लिखी, पैगंबर की आंख बंद हुई, शबे जुमा है, शबे जुमा है। ये शब्द हमारे ज़मान से मंसूब है। ज़माने के इमाम को उनकी माँ का गुस्सा पेश करना है। और आज सिर्फ शबे जुमा नहीं, शबे शहादत की है, शहजादी की शहादत की तारीख है। और ये जुमला में उन तमाम सादात की बारगाह में पेश करूंगा, जिसकी इमाम ज़माना की माँ की मजलिस नहीं है, आपकी भी माँ की मजलिस है। वैसी क्रिया कीजिएगा जब आपके घर की माँ इस दुनिया से चली जाती है, खाए खाते हैं, चल लम्हा मेरे साथ चलिएगा, क्योंकि बीवी के मसाइल इतने सख्त हैं कि कोई जाकर बयान नहीं कर सकता। लेकिन मैं क्या करूँ, आज शबे जुमा है, और अगर बीवी के इस हुकूक को मैंने बयान, इन मसाइल को मैंने बयान नहीं किया तो शायद मैं खुद शर्मिंदा हो जाऊँ। नाजिर कहती है दरे वतूल है, दरे वतूल है, शहजादी ज़हरा है। कुछ लोग आए, अली को घर से बाहर निकाल दो वरना हम आग लगा देंगे। किस तरह की बात करते हो, किसमें आग लगाओगे? ये वही का घर है, तुम्हारे नबी की अमानतें रहती हैं, ज़हरा हम इस घर को आग लगा देंगे। सिर्फ कहा ही नहीं बल्कि दरवाजे वजूद चले लगा। इस सादात आपकी मां का दरवाजा चले लगा। दरवाजा चला। मैंने क्यों कहा ये शबे जुमा के इमाम ज़मान की शब है, उस इमाम की शब है जिसको याद जनाब ज़हरा ने किया था। दरवाजा चला, चलता हुआ दरवाजा बतूल के ऊपर गिराया गया। इधर दरवाजा बतूल के ऊपर गिरा, इधर मोमिन की शहादत हुई, इधर बतूल ने आवाज़ दी, या मादी ए बिलाल मेरी। चलता हुआ दरवाजा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए आया गया। नारियल ने कहती है, ये भी दरवाजा गिर गया, मसलियाँ टूट गई, मोहसिन शहीद हो गए। धीरे धीरे अय्याम गुजरने लगे। बीवी रोती थी, गिरिया करती थी, बाबा पे बयान करती थी। जानते हो उन्होंने उस जमाने में क्या किया? हमारे और आपके घर में मैयत हो जाती है ना, तो ये नहीं कहता है कि वो चीर के न रोना, मैं तुम्हारा पड़ोसी हूँ, ऐसी है तो इसलिए मुझे एहसास होता है इसकी माँ मर गई है, इसे रोने का हक है, इसका बाप मर गया है, इसे रोने का हक है। लेकिन तारीख में लिखा उम्मत मुस्लिमा इतना
یہ رات کی تاریکی میں رویا کرے یا دن میں رویا کرے، ان کے رونے سے ہمارے کاموں میں خلل پڑتا ہے۔ میں سوال کرتا ہوں، آپ کی ماں کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، بچہ شہید ہو چکا ہے، اب آپ بتائیے کہ جس کی پسلیاں ٹوٹی ہو وہ کتنی تیز ہو سکتا ہے، کتنی تیز ہو سکتا ہے، اس کے بارے کی آواز کہاں تک جا سکتی ہے؟ یہ مدینے کے لوگ جو ماں کے کہنے زہرا سے کہہ دو ان کے رونے سے ہمارے کاموں میں خلل پڑتا ہے۔ اے میرے استاد محترم کہتے ہیں کہ جب زہرا ہوتی تھی تنہا نہیں ہوتی تھی، مدینے کے در و دیوار میں
ادھر حسنین مزار پیغمبر کے قریب آئے. میں بہت آرام سے پڑھوں گا شاید جملے پڑھوں گا اور پورا سوال کروں گا. کیوں؟ اس لیے کہ امام کو آخری ماں مر جاتی ہے 3 دن تک کم سے کم کیا کرتے. میرے یار جاؤ مزار پیغمبر پہ حسنین ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا چاہتے ہیں. مزار پیغمبر سے ایک آواز آئی اے یتیمان فاطمہ آپ نے اپنے بابا سے شکایت کرتے کرتے کہا بابا آپ ہمیشہ زہرا کو اپنا دروازہ یاد رکھے گا.
اے بابا اب ہمیشہ زہرا کو اپنا دروازہ یاد رہے گا اور میرے حسین کی پیاس یاد رہے گا. یہ آپ نے مسائل میں اپنے تذکرہ کیا بابا. یہ حسین کو علی رضا نے مولا حسین کو دیکھا. میرے یار تم ماں کو رخصت نہیں کرو گے بابا؟ رخصت کروں گا لیکن اس سوال کا جواب کیجیے. میرے لال کیا سوال ہے بابا؟ یہ بتاؤ کیا مریم میری ماں سے فضیلت میں زیادہ ہے؟ نہیں میرے لال تمہاری ماں کے فضلے میں. بابا تو کیا عیسیٰ مجھ سے فضیلت میں زیادہ ہے؟ نہیں میرے لال تم فضل عیسیٰ. بابا اتنا بتائیے جب تک مریم نے عیسیٰ کو نہیں بلایا تھا عیسیٰ نے اپنی ماں کو رخصت نہیں کیا تھا. اے بابا جب تک میری ماں مجھے نہ بلائے حسین کو حملہ کرے گا. ایک مرتبہ کرنے کے مجبور ہے. کر چکے رخصت حسین، کر چکے رخصت حسین. وہ وقت بھی آئے گا ساتھ نہیں چلتی بڑے اور پہ بیوی کے مسائب کے. کر چکے رخصت مولا حسین. غربت کا جنازہ اٹھ رہا ہے، نبی کی بیٹی کا جنازہ اٹھ رہا ہے. ہمارے یہاں میت کسی کی ہو جاتی ہے ایک ہجوم ہوتا ہے. اور یہ کنیز زہرا کے جنازے میں ہجوم. لیکن شہزادی آپ کے جنازے میں ہجوم نہیں ہو سکتا. کیوں؟ آپ کے قاتل نہ آنے پائے. جنازہ اٹھا، جنت البقیع کی جانب جنازہ چلا. علی پہنچے، کیا دیکھا ہے قبر کھلی ہوئی ملی. سب سے بڑی مشکل علی کے ساتھ جنگ کیا تھی؟ حسنین چھوٹے ہیں، حسنین چھوٹے ہیں. جنازے کو اتارنے کے لیے کم سے کم 2 لوگ چاہیے، کم سے کم. ایک جو جنازے کو قبر کے حوالے کرے، دوسرا جو قبر میں کھڑا ہو کر جنازے کو لے. علی غربت کے عالم میں کبھی بطول کو دیکھ رہا ہے، کبھی قبر سیدہ دیکھ رہا ہے. علی غربت کے عالم میں حسنین اتنے چھوٹے ہیں، اپنے چھوٹے ہیں، بیوی کی ذات ہے. سلمان ہاتھ نہیں لگا سکتے، عمار ہاتھ نہیں لگا سکتے. علی ہے بیوی کی قبر کو دیکھتے ہیں، بیوی کا جنازہ دیکھتے ہیں. ایک مرتبہ قبر بطول سے جو ہاتھ ملے علی میری امانت. علی میری امیر المومنین نے امانت رسول کو رسول کے حوالے کیا. سر جھکا ہوا ہے علی کا، سر جھکا ہوا ہے علی کا. آواز دی یا رسول اللہ علی کو معاف کیجیے گا. آپ نے جیسی امانت دی تھی علی واپس نہ کر سکا. یا رسول اللہ جب آپ نے زہرا کو میرے حوالے کیا سر کے بال سفید تھے. یا رسول اللہ علی کو معاف کیجیے گا. جب علی کو علی کے حوالے زہرا کو کیا تھا زہرا کی قبر خدیجہ رکھی. حوالے کر دیا. تربت بنا چکے علی، زہرا کی تربت بن گئی. روایت سنتے رہتے ہیں نا علی نے 40 قبریں بنائی. علی نے 40 قبریں بنائی. جس کے گھر کوئی مر جاتا ہے اسے آپ ایک قبر نہیں بنانے دیتے، اسے ایک قبر نہیں بنانے دیتے. علی 40 قبر بنائے ہیں. بنا چکے 40 قبر. آخری جملہ ہے جب قبریں بن چکی 40 قبروں کے پاس علی کھڑے. مزار پیغمبر کی جانب علی کی نگاہ پڑی. آواز دیتے ہیں بلا تشبیہ امیر المومنین تربت زہرا کی جو مٹی ہاتھ میں ہوئی تھی چھاڑتے ہوئے آواز دیتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ.
یا رسول اللہ علی آپ سے شرمندہ ہے، یا رسول اللہ علی آپ سے شرمندہ ہے، آپ کی امانت جیسے تھی ویسے واپس واپس سلام۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں جملہ ہوئے یا رسول اللہ اب علی کسی تنہائی میں زندہ رہے گا، اب علی آخری جملہ ہے، اب علی اپنی ماں کا پرسہ ہے، آپ اپنی ماں کا پرسہ قبول کیجئے، شہزادی کا پرسہ قبول کیجئے۔ حسنین کو کسی نے پرسہ نہیں دیا تھا، اے زمانے کے حجت آپ کو آپ کی ماں کا پرسہ قبول کیجئے۔ علی ابن اللہ آواز دیتے ہیں یا رسول اللہ اب علی کے دل میں یہ غم ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ رہے گا۔ اس کے بعد جو امیر المومنین نے کہا یا رسول اللہ میں زہرا کا غم آپ کو کیا بتاؤں، یا رسول اللہ زہرا آپ کے پاس آ گئی ہے، جملہ سنیے گا جو مولا نے فرمایا۔ مولا نے مرثیہ پڑھا ہے، مرثیہ پڑھا، میں عربی کلمات چھوڑ رہا ہوں، وقت زیادہ ہو گیا۔ امیر المومنین کہتے ہیں یا رسول اللہ علی کیا بیان کرے، زہرا آپ کے پاس جا چکی ہے، ذرا زہرا سے ہی پوچھئے گا کہ سینے میں زخم کیسا ہے، یا رسول اللہ زہرا سے پوچھئے گا یہ سینے میں زخم کیسا ہے۔ یہ کون فرما رہا ہے؟ امیر المومنین فرما ہے زہرا سے پوچھئے گا، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں